बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक जो हमारा है दैट इज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन गो क्या यथ मतलब परो इस थोड़ा बहुत यह टॉपिक तुंस 11th क्लास मज। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन गई तम रेडिएशन यमन यम पका आसन तमन आस सत इलेक्ट्रिक फील्ड बे मैग्नेटिक फील्ड। चूँकि यम साथ यह रेडिएशन पक फॉर एग्जांपल यह पक फ्राम लेफ्ट टू राइट अगर यह पक तो अत सत दक्षिण तो हिर किन इलेक्ट्रिक फील्ड अक साइड मैग्नेटिक फील्ड बेक साइड। तो मतलब गो ये रेडिएशन यम साथ पकान अत एट राइट एंगलस इट्स इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड, यानी त्रेन वे एट राइट एंगलस। जाना तो इस रेडिएशन को है बाएं से दाएं। फॉर एग्जांपल इट गोज़ फ्रॉम दिस वॉल टू दिस वॉल, ये इस लेफ़्ट से राइट की तरफ जा रहा है। तो और नीचे और दाएं या ऊपर और बाएं, दैट मीन्स एट राइट एंगल्स, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड होगा। यानी इस रेडिएशन में जो भी कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इसलिए इसको कहते हैं कि इट हैज़ बोथ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड एंड दे आर एट राइट एंगल्स टू द डायरेक्शन टू ईच अदर एज वेल एज टू द डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन। फॉर एग्जांपल जहाँ ये जा रहे हैं और आपस में भी ये 90 डिग्री एंगल बना लेते हैं और विद द डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन भी ये 90 डिग्री एंगल बना लेते हैं। सो द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस आर दोज रेडिएशंस which are at right and which have electric and magnetic field at right angles to the into each other as well as to the direction of propagation। अच्छा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन गई क्या? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन यमन ये प्रॉपर्टी कि यम तम रेडिएशन यमन मटीरियल मीडियम जरूरत कहें। मटीरियल मीडियम गो फॉर एग्जांपल आवाज़ कत कर अत कत खतर हवा ज़रूरी। अगर इस कमरस मज हवा आस कहीं, वैक्यूम आस तो सन कत हेक प्रोपगेट गि। अगर तुम मोबाइल थोन अकिस वैक्यूमस मज, तुम करो तुम करो मोबाइल करो थोन अकिस लिफाफस मज, तथ मज कड़ो आयर नबर, पत करो तथ बेल, तुम बूझो तमिच रिंग कहें, सह कर रिंग मगर तुम बूझो न कहें। वाई साउंड वेव्स तम मटीरियल मीडियम मज पकान, तुम पकन विदाउट मटीरियल मीडियम कहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन तम रेडिएशन दे डू नॉट रिक्वायर मटीरियल मीडियम, हम विदाउट मटीरियल मीडियम पकान, दे कैन पास थ्रू द वैक्यूम, हम हेकन खला मज पकित, हम हेकन वैक्यूम मज पकित। लिहाजा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन कम लाइट सन अत लाइट मज बोड़ बार स्पेक्ट्रम, चूँकि माइनर रीजन लाइट हूँ वुचान। However, it is a very big spectrum. अत मज सारे गोड स्ट्रॉन्गेस्ट वेव तथ मज गामा रे, कॉस्मिक रेज गामा रे, तम पे एक्स रे, तम पे माइक्रोवेव, तम पे सॉरी गोड गामा रे, पे एक्स रे, पे अल्ट्रा वायलेट रे, पे विजिबल, पे IR, पे माइक्रोवेव, पे रेडियो वेव। यमन डिपेंडिंग अपॉन दियर फ्रिक्वेंसी, यीजा फ्रिक्वेंसी रेडिएशन ज़्यादा तीजा तथ एनर्जी, तीजा तथ प्रोपगेशन ज़्यादा। यीजा फ्रिक्वेंसी तथ कम वेव लेंथ ज़्यादा तीजा तथ एनर्जी कम। फॉर एग्जांपल इस डायग्राम ये मैं बनाम ये मज पे कन हंप जिम अत दे आर कॉल्ड क्रस्ट्स। बन कन डाउन अत वन ट्रफ्स। डिस्टेंस बिटवीन टू नियरेस्ट क्रस्ट्स, अगर यम क्रस्ट्स नमो इन क्या डिस्टेंस पान वन यह मेजर करान, अत रिप्रेजेंट करान बाय लैम्डा। लैम्डा गो ये होल टी हूँ, अत लैम्डा। लैम्डा मेजर करान यह मीटरन मज। तो यीजा लिहाजा ज़्यादा वेव लेंथ, यीजा यह पान वन दूर इहद क्रस्ट्स या ट्रफ्स ये दूर तीजा गई वेव लेंथ ज़्यादा, तीजा गई वेव वीकर, तीजा गई एनर्जी लेस। यीजा यह वेव लेंथ कम यह इनवर्सली प्रपोर्शन टू द एनर्जी। यह याद थवन एनर्जी तीजा ज़्यादा यीजा वेव लेंथ कम energy and wavelength have an inverse relation. However, there is a direct relation between the frequency and the energy. अगर इस वो frequency क्या गई? frequency से represent कराम by nu बस vs hue, थोड़ा whole hue यह है कि बनकन च में होमुत this just like v, this v is this is nu and v, they are similar to each other. So E is directly proportional to nu.
यीचा फ्रिक्वेंसी ज़्यादा आसि तीच आसि एनर्जी ज़्यादा, यीचा एनर्जी ज़्यादा आसि तीच आसि फ्रिक्वेंसी ज़्यादा. So there is a direct relation between energy and frequency. However, there is an indirect relation between wavelength and energy. गژھِ याद تھاوُن کہ wavelength ییٖژاہ زیادٕ آسہِ energy آسہِ کم, frequency ییٖژاہ زیادٕ آسہِ تیٖژاہ آسہِ energy تہِ زیادٕ. So there is a direct relation between energy and frequency and indirect relation between energy and wavelength. تو لہذا توے چھِ لیکھان أسۍ E is equal to H nu. Energy کُنہِ تہِ پارٹِکلس آسہِ وٕچھِنۍ اَسہِ سب ایٹامِک پارٹِکلٕچ ایٚنرجی کۭژاہ چھِ, أسۍ وٕچھان اَمِچ فرٛیکوینسی کۭژاہ چھِ. اَتھ چھِ ملٹِپلاے کران أسۍ پلینکس کانسٹنٹ سۭتۍ. پلینکس کانسٹنٹ چھِ اکھ ویلیوٗ اکھ, اِٹ از اے پرٛپورشنیلٹی کانسٹنٹ. لہذا ایٚنرجی چھِ آسان برابر EH nu. تہٕ ویو لیٚنٛگتھ ییٖژاہ زیادٕ آسہِ تیٖژاہ آسہِ ایٚنرجی کم. سو دیر از این انورس رِلیشن بِٹویٖن د ایٚنرجی اینڈ ویو لیٚنٛگتھ اینڈ ڈایریکٹ رِلیشن بِٹویٖن د فرٛیکوینسی اینڈ دِس. لہذا ییٖژاہ فرٛیکوینسی زیادٕ آسہِ تیٖژاہ آسہِ ریڈیشن خطرناک سٹرانگ. گاما ریز ہیو ہایسٹ فرٛیکوینسی, دین دیر از ایکس رے, دے آر ہیونگ لیس فرٛیکوینسی دین گاما ریز. ایکس رے کے بعد آتا ہے الٹرا وائلٹ ریڈیشنز ویچ آر آبزروڈ بائی د اوزون لیئر, دے ڈو ناٹ کم ٹو د ارتھس ایٹماسفیئر. यहाँ नीचे नहीं आते हैं वो. तो दे आर even harmful. They have smaller, they have larger frequencies, smaller wavelengths. Then there is visible. Visible is a smaller portion of the spectrum. Visible portion یُس چھُ ویٖب گیار, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. اَتھ منٛز ساروی منٛز زیادٕ wavelength redس تہٕ violet چھِ کم, بلبس چھِ کم, تہٕ لہذا تِمن چھِ frequency زیادٕ. یُس یہِ visible portion چھُ, یہِ چھُ واریاہ small portion. ییٚلہِ کہِ سپیکٹرمُک واریاہ بوٚڑ پورشن یُس چھُ, تَتھ منٛز چھُ اکھ ماے نیچر پورشن یہِ وِزِبٕل. تہٕ لہذا یُس یہِ سپیکٹرم چھُ, اَتھ سپیکٹرمس منٛز چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ پنٕنۍ ایپلِکیشنز. گاما ریز چھِ, تَتھ چھِ پنٕنۍ ایپلِکیشن. یہِ چھِ گاما کیمراہن منٛز لگان برین سکین کرنس. ایکس رے چھِ پنُن اکھ سکوپ اکھ. CT سکین چھِ کران, ایکس ریز چھِ کران, ڈایریکٹ ایکس رے چھِ کران. وِد د ہیلپ آف دیٖز ایکس ریز دے پینِٹریٹ within the muscles. یِم چھِ اندر گژھان مازس منٛز, بوٗن منٛز چھِنہٕ یِم گژھان کِہینۍ. تہٕ یا میٹل کانٛہہ اوبجیکٹ آسہِ باڈی منٛز یکدم چھِ یِم ڈِٹیکٹ کران. یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ الٹرا وایلیٹ ریڈیشنز, تِم چھِ سِکِن ہٮ۪کان کراس کٔرِتھ, سِکِن ڈیمیج کران. پتہٕ چھِ وِزِبٕل پورشن چھِ سانہِ باڈی خٲطرٕ سیوٗٹیبٕل. اَمہِ پتہٕ چھِ IR ریڈیشنز. IR ریڈیشن چھِ ویٖکر دین وِزِبٕل. تِم چھِ ہیٖٹ ریڈیشنز, ہیٖٹ کران پٲدٕ. تَمہِ پتہٕ چھِ مایکرو ویوٕز, تِم چھِ لگان موبایلن, تِم چھِ لگان یِمن راڈر سسٹمس لگان چھِ. اَمہِ پتہٕ چھِ ریڈیو ویوٕز. ریڈیو ویوٕز تہِ چھِ اَتھ زٕ قٕسم. پتہٕ FM چھِ تھوڑا کمے پہن زیادٕ پہن فرٛیکوینسی. اَمہِ پتہٕ چھِ AM, تَتھ چھِ اَمہِ نِش تھوڑا کم پہن فرٛیکوینسی. اَمہِ پتہٕ چھِ بِگر ریڈیو ویوٕز. یہِ گوٚو ایباوُٹ ایلیکٹرو میگنیٹک سپیکٹرم. یہِ چھُ بوٚڑ بار اکھ سپیکٹرم اکھ. یِم سٲنِس یوٗنیورسس منٛز یِم ریڈیشن چھِ, یِمن چھِ پنٕنۍ ایپلِکیشن تہِ. تہٕ یِمن ریڈیشن چھِ, یِمن چھِ ڈیوَل نیچر. ڈیوَل نیچر گوٚو یِمن چھِ زٕ نیچر, بوتھ پارٹِکل نیچر ایز ویل ایز ویو نیچر. چوٗنٛکہِ یُس یہِ مایکروسکوپِک وٲلڈ یا سب ایٹامِک وٲلڈ چھِ, یا یہِ ریڈیشن وٲلڈ چھِ, یِمن چھِ ڈیوَل نیچر. یِمن چھِنہٕ کلاسِکل, دے ڈو ناٹ ہیو اے کلاسِکل اینالاگ. کلاسِکل اینالاگ گوٚو مطلب یُس أسۍ کلاسِکل گوٚو, یُس أسۍ وٕچھان چھِ ڈے ٹُو ڈے لایفہِ منٛز. مِثال أسۍ وٕچھو بال لگاوو أسۍ, ییٚمہِ جایہِ لگاوو أسۍ بال, یہِ چھِ ڈیفنِٹلی یہِ بیٚہہِ ہُمہِ جایہِ. یہِ کرو أسۍ ٹارگیٹ, یہِ ہسا بیٚہہِ أکسٕے جایہِ. مگر ییٚلہِ کہِ مایکروسکوپِک وٲلڈ چھِ وٕچھان أسۍ, یہِ ایلیکٹران یِم درٛاو ییٚتہِ, یہِ چھِ سایملٹینیسلی دۄن ترٛٮ۪ن جاین ہٮ۪کان ٲسِتھ. یہِ چھِ سایملٹینیسلی دۄن ترٛٮ۪ن جاین آسان ہٮ۪کان ٲسِتھ. یِتھ پٲٹھۍ اکھ ویو اکھ چھِ وٕچھان أسۍ آبس منٛز, ویو چھِ پکان, سُہ چھِ پکان یِتھ پٲٹھۍ گٮ۪نہِ ہِش کھالان سایملٹینیسلی دۄن ترٛٮ۪ن جاین. یا أسۍ چھِ کران آواز, سایملٹینیسلی 10 نفر اَتھ بوزان, پرٛوڈوٗس چھُ اکُے کران. اِٹ اِز اے ویو نیچر. یِتھٕے پٲٹھۍ ویو نیچر چھِ ہٮ۪کان أسۍ مُختٔلِف چیٖزو سۭتۍ پرٛوٗو کٔرِتھ. تہٕ یِتھٕے پٲٹھۍ پارٹِکل نیچر تہِ چھِ أسۍ پرٛوٗو کران. فار ایگزامپل فوٹو ایلیکٹرک اِفیکٹ چھِ اَسہِ نِش اکھ اِفیکٹ اکھ. فوٹان چھِ یِوان, لایٹ ریڈیشن چھِ یِوان, یہِ چھِ ایلیکٹران کران اِجیکٹ. یہِ چھِ ایلیکٹران کران اِجیکٹ, یہِ چھِ ڈایریکٹ کران ہِٹ اَتھ. دیٹ میٖنٕز اِٹ ہیز اے پارٹِکل نیچر. اورٕ آو فوٹان, أمۍ کوٚر ہِٹ ایلیکٹران گوٚو اِجیکٹ. تھریش ہولڈ اینرجی میٖج اَتھ, تو یہِ اِجیکٹ ہو گیا. تہٕ لہذا دِس از ڈایریکٹ ہِٹِنگ آف دِس ایلیکٹران ود د فوٹان, اینڈ دِس از د پارٹِکل نیچر آف لایٹ. اِٹ سِگنِفایز د پارٹِکل نیچر آف د لایٹ. وۄنۍ چھِ کینٛہہ چیٖز, فار ایگزامپل انٹرفرنس چھِ, ڈِفریکشن چھُ. یِم آسیو تۄہہِ وٕچھمُت, یِم چھِ ڈبل سلٹ, تھامسنس ڈبل سلٹ ایکسپیرمنٹ یُس چھِ, تِم چھِ ڈبل سلٹ, واریاہ نیرو سلٹ زٕ کٔرۍ تَمہِ کِنۍ کٔر أمۍ پاس لایٹ. اَتہِ وٕچھ یِم لایٹ, اگر دۄنوَے سلٹ یَلہٕ ترٛاوو, یِم کران چھِ انٹرفرنس. یِم چھِ بٕتھِ یِم لایٹ, پتہٕ بٕتھِ تھاوو سکریٖن, اَتہِ چھِ بنان ڈارٕک بینڈٕس تہٕ وایٹ بینڈٕس, ڈارٕک بینڈٕس تہٕ لایٹ بینڈٕس, ڈارٕک بینڈٕس لایٹ بینڈٕس. تَمیُک مطلب گوٚو اگر لایٹ ہٕنٛدۍ 2 سورس چھِ,
दपान ज़्यादा ज़ांगन ज़्यादा गट बराबर सू दैट इज़ इंटरफेरेंस ज़्यादा ज़ांगन ज़्यादा गट कि अगर ज़्यादा लाइट लगाओ कमरन मज तो पत् तथ तम आय बन सेटअप एक्सपेरिमेंटल सेटअप तत गीजन जायन गन गट गीजन जायन लाइट पोत तो फॉर एग्जांपल यंगस डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट सह बेहतरीन मिसाल अमिच तथ नैरो होल किन लाइट पास कर लाइट पकान बुथ तम होलो दो मज बुथ तम बनावान डार्क बैंड्स लाइट बैंड्स हालांकि जो सोर्स गई ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस कर सह वजह बिकॉज इट सिग्निफाइज द वेव नेचर ऑफ लाइट इथे पे ब्या डिफ्रैक्शन अगर जवलिस अकिस जदस लाइट त्रो टार्च त्रो पे सह बनाए गोल्स कंसेंट्रिक रिंग्स दैट मीन्स इट सिग्निफाइज the wave nature of light. This was a slight discussion regarding this electromagnetic radiations.